अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल सादिया रिएक्शन में। तो आज मैं कुछ अहम सवाल जवाब लेके आई हूँ जो बहुत ही ज़रूरी है, और इस सवाल जवाब को देखने से हमको पता चलता है कि हमारा इस्लाम कितना मजबूत है और हमारे इस्लाम कितना खूबसूरत है और इस्लाम की हर बातें कितनी खूबसूरत है। तो ये सारे सवाल जवाब बहुत ही टॉप और बहुत ही अच्छे और बहुत ही जानकारी वाले हैं। तो ये सवाल जवाब को पूरा देखिए और वीडियो पूरा देख के अच्छा लगे तभी लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में यस लिखें ताकि मैं और ऐसे ही वीडियो लेके आ सकूं। तो आइए वीडियो देखते हैं। लोगों से सवाल पूछने से पहले आप इस सवाल का जवाब कमेंट में जरूर दें। सवाल, हजरत मोहम्मद की कितनी बेटियां थीं? सवाल, इस्लाम में औरत का सबसे बड़ा हक क्या है? तालीम और इज्जत व एहतराम का हक। माशाअल्लाह। सवाल, कौन सा गुनाह करने से औरत का निकाह टूट जाता है? इस्लाम छोड़ने से। माशाअल्लाह। और सवाल, किस सहाबी ने अपनी बहन को कुरान की तलावत करते सुना और इस्लाम कबूल किया? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। माशाअल्लाह। सवाल, नामुहर्रम से बात करने का शरई हुक्म क्या है? जवाब, बिला ज़रूरत हराम है, ज़रूरत हो तो अदब से। माशाअल्लाह। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत में मुसलमानों की वफ़ात पर नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म आया है? जवाब, सूरत तौबा। माशाअल्लाह। सवाल, किस औरत की वजह से घर से नहूसत नहीं जाती? शौर शराबा करने वाली। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रौन से कहाँ मुकाबला किया? दरबार फ़रौन में। माशाअल्लाह। सवाल, दुनिया में सबसे पहले हज किसने किया था? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश कहाँ हुई? मक्का मुकर्रमा में। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद किस काफिर बादशाह के मुलाजिम थे? नमरूद के मुलाजिम। माशाअल्लाह। सवाल, किस वक्त की नमाज पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? ज़ोहर की नमाज। माशाअल्लाह। सवाल, किस खातून को फरिश्ते सलाम करते थे? हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को। माशाअल्लाह। हदीस के मुताबिक कौन सा इंसान जब भी मरेगा जलील होकर मरेगा? झूठा इंसान। माशाअल्लाह। सवाल, अरब में किस कौम को सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा समझा जाता था? यहूदी कौम को। माशाअल्लाह। सवाल, औरत के लिए सबसे अफजल सदका क्या है? अपने शौहर और बच्चों पर खर्च करना। माशाअल्लाह। अब सवाल, जन्नत की 4 से सबसे अफजल ख़वातीन कौन हैं? हज़रत खदीजा, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत मरियम और हज़रत आसिया रज़ियल्लाहु अन्हा। माशाअल्लाह। सवाल, गैर मुहर्रम से हाथ मिलाना कैसा है? हराम, सर पर लोहे की सलाख मारने से बेहतर। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किस कौम के नबी थे? जवाब, सामी कौम के। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने किस दौर में इस्लाम कबूल किया? 7 हिजरी। माशाअल्लाह। सवाल, सबसे पहले खाना काबा पर गुलाफ किसने गाला? हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह। सवाल, कौन से नबी की दुआ पर अल्लाह ताला ने बगैर बादलों के बारिश बरसाई थी? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर सबसे पहले कौन सा जानवर देखा था? परिंदे और मछलियाँ। माशाअल्लाह। सवाल, कौन सी नमाज नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? तहज्जुद की नमाज। माशाअल्लाह। वही सवाल, अल्लाह ताला किस वक्त दुनियावी आसमान पर तशरीफ़ लाते हैं? जवाब, रात के आखिरी हिस्से में। माशाअल्लाह। सवाल, शादी से पहले लड़के लड़की का ताल्लुक़ रखना कैसा है? जवाब, हराम और गुनाह कबीरा है। माशाअल्लाह। सवाल, नमाज में भूल जाना किस बात की अलामत है? शैतानी मुदाखलत की। माशाअल्लाह। सवाल, निकाह क्यों फ़र्ज़ किया गया? जवाब, हराम से बचने और हलाल तरीके से ज़िंदगी गुजारने के लिए। माशाअल्लाह। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत किस इस्लामी महीने में हुई? मुहर्रमुल हराम में। माशाअल्लाह। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कितने साल तक अपनी कौम को तबलीग की? जवाब, 950 साल। माशाअल्लाह। कौन सा अमल करने वाले इंसान को सित्रे शैतान रोकने की कोशिश करते हैं? सदका देने वाले को। माशाअल्लाह।
قرآن پاک میں شیطان کا بھائی کن لوگوں کو کہا گیا ہے؟ فضول خرچ کرنے والوں کو. ماشاء اللہ. عورت کی ہتھیلی پر تل ہونا کس بات کی علامت ہے؟ خوش قسمتی کی علامت سمجھی جاتی ہے. ماشاء اللہ. سوال: شراب پینے والے کی نماز کتنے دن قبول نہیں ہوتی؟ جواب 40 دن تک قبول نہیں ہوتی. ماشاء اللہ. بت پرستی کس نبی کے زمانے میں شروع ہوئی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں. ماشاء اللہ. سوال: کس خاتون نے میدان جنگ میں زخمیوں کو پانی پلایا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا. ماشاء اللہ. سوال: کون سی وہ برائی ہے جو انسان کو اندر سے ختم کر دیتی ہے؟ حسد کرنا. حسد کرنا. ماشاء اللہ. سوال: آپس میں دشمنی ختم کرنے کا اسلامی طریقہ کیا ہے؟ ہدیہ دینا. ماشاء اللہ. سوال: جسم پر کیا لگانے سے شیطان 40 دن تک قریب نہیں آتا؟ جواب جسم پر زیتون کا تیل لگانے سے. ماشاء اللہ. سوال: کس نبی کی قوم بندر بن گئی تھی؟ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم. ماشاء اللہ. سوال: انسان مرنے کے بعد کتنی دیر تک باتیں سن سکتا ہے؟ جواب 1 گھنٹے تک. ماشاء اللہ. سوال: کس پیغمبر کی فوج میں انسان، جن اور پرندے شامل ہوئے تھے؟ حضرت سلمان علیہ السلام کی فوج میں. ماشاء اللہ. حضرت یعقوب علیہ السلام سے کس عظیم قبیلے کی ابتدا ہوئی؟ بنی اسرائیل. ماشاء اللہ. جہنم کے انگارے کس انسان کو کھلائے جائیں گے؟ حرام کھانے والے کو. ماشاء اللہ. کس نماز کو پڑھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے؟ نماز اشراق. ماشاء اللہ. سوال: وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے مصیبت آتی ہے؟ جواب دکھاوے کی نماز. ماشاء اللہ. سوال: وہ کون سی عورت تھی جن کی دعا سے بارش ہوئی؟ حضرت حاجرہ علیہ السلام. ماشاء اللہ. سوال: عورت کی کون سی بات مرد کو بہت محبت پر مجبور کرتی ہے؟ نرم دلی. ماشاء اللہ. اور سوال: کون سی سورت پڑھنے سے نظر تیز ہوتی ہے؟ سورت یوسف. ماشاء اللہ. وہ کون سا گناہ ہے جسے کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ زنا کرنا. ماشاء اللہ. صحیح جواب ہے. سال: عورت کے لیے نماز میں کیا چھپانا ضروری ہے؟ سوائے چہرے، ہاتھوں اور پاؤں کے پورا جسم. ماشاء اللہ. سوال: مرنے والے کو موت سے کتنے دن پہلے فرشتہ نظر آنے لگتا ہے؟ جواب موت کے وقت ہی نظر آتا ہے. ماشاء اللہ. سوال: نکاح کے بغیر تعلق رکھنا کتنا بڑا گناہ ہے؟ جواب کبیرہ گناہوں میں سے ہے، دنیا اور آخرت میں سزا. ماشاء اللہ. سوال: قرآن پاک میں جنات کے ناموں میں سے کس کا ذکر آیا ہے؟ ابلیس کا. ماشاء اللہ. سوال: قیامت کی آخری نشانی کون سی ہوگی اور وہ کس ملک سے ہوگی؟ جواب یمن سے آگ نکلنا قیامت کی آخری نشانی ہے. ماشاء اللہ. سوال: کون سے نبی جنوں اور جانوروں سے بات کرتے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام. ماشاء اللہ. سوال: مرنے کے بعد قیامت تک کے زمانے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب عالم و برزخ. ماشاء اللہ. سوال: وہ کون سی مسجد ہے جس کی تعمیر جنات سے کروائی گئی تھی؟ جواب بیت المقدس. ماشاء اللہ. شادی میں کتنے فرض ہیں؟ 2 حق مہر اور نکاح. ماشاء اللہ. سوال: عورت اگر اذان کے فوراً بعد نماز پڑھ لے تو کیا ہوتا ہے؟ جواب عورت کے لیے اذان کے فوراً بعد نماز پڑھنا جائز اور فضیلت ہے. ماشاء اللہ. سوال: لڑکیوں کے رشتے نہ آنا یا پھر لڑکیوں کا ہر رشتے سے انکار کرنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب نظر بد کی. ماشاء اللہ. سوال: وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے اور سننے والے دونوں گناہگار ہیں؟ غیبت. ماشاء اللہ. سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کس نبی کے داماد تھے؟ جواب حضرت شعیب علیہ السلام. ماشاء اللہ. تو سوال: رات کو آئینہ دیکھنے سے مصیبت آتی ہے؟ نہیں، یہ محض وہم ہے. ماشاء اللہ. سوال: قبر کو روشنی کس عمل سے ملتی ہے؟ جواب نماز، صدقہ، قرآن اور درود شریف. ماشاء اللہ. سوال: اگر نماز کے دوران کسی رکعت یا سجدے میں شک ہو جائے تو کیا کیا جائے؟ سجدہ سہو کر کے نماز مکمل کی جائے. ماشاء اللہ. سوال: کون سی چیز محسوس ہونا سچے مومن ہونے کی نشانی ہے؟ جواب نیکی اور برائی کی سمجھ. ماشاء اللہ. سوال: کیا آپ جانتے ہیں غزوہ بدر میں مسلمانوں کے پاس کتنی تلواریں تھیں؟ جواب 8 تلواریں. ماشاء اللہ. سوال: کس انسان کو صدقہ دینے کا زیادہ ثواب ملتا ہے؟
غریب رشتہ دار کو. ماشاءاللہ. سوال: قبر کو روشنی کس عمل سے ملتی ہے؟ جواب: نماز، صدقہ، قرآن اور درود شریف. ماشاءاللہ. سوال: کس خاتون کے گھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ وحی آتی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں. ماشاءاللہ. کیا آپ کو پتہ ہے کہ شادی سے پہلے لڑکی میں کیا چیز دیکھنی چاہیے؟ جب آپ شادی کرنے جا رہے ہوں تو لڑکی میں شرم و حیا دیکھنا ضروری ہے. تو دوستو آپ سب کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتانا، اور ملتے ہیں پھر اور کسی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.